غزوہ احد میں لڑائی کے انگارے برس رہے تھے، مشرکین کی لاشیں بہادروں کی تلواروں کی زد میں آ کر ادھر ادھر بکھر رہی تھیں اور موت سروں پر منڈلا رہی تھی۔ اتنے میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے علم بردار ہوئے تو مشرکین کے علم بردار ابو سعد بن ابی طلحہ نے ان کو دیکھا اور اپنے گھوڑے کو دوڑاتا ہوا میدان جنگ کے بیچ میں پہنچا، جہاں گردنیں اڑ رہی تھیں، اور فخری انداز میں کہنے لگا، کیا کوئی مرد میدان ہے؟ کسی نے جواب نہ دیا۔ اس نے غرور و تکبر کے لہجے میں پکارا، کیا تم یہ نہیں کہتے کہ تمہارے مقتول تو جنت میں اور ہمارے مقتول جہنم میں جائیں گے؟ تو کیا تم میں سے کوئی بھی ایسا شخص نہیں جو چاہتا ہو کہ میری تلوار کے ذریعے جنت میں چلا جائے یا میں اس کی تلوار سے دوزخ میں چلا جاؤں؟ حضرت علی بن ابی طالب کرم اللہ وجہ نے اس مشرک ابو سعد بن ابی طلحہ کی پکار کا جواب دیتے ہوئے کہا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں اس وقت تک تجھ سے جدا نہ ہوں گا جب تک کہ تو مجھے اپنی تلوار سے جنت میں نہ پہنچا دے یا میں تجھے اپنی تلوار سے جہنم رسید نہ کر دوں۔ دونوں میدان کارزار میں نکلے، دونوں کا مقابلہ ہوا، دونوں نے اپنے اپنے وار کیے، مگر حضرت علی کرم اللہ وجہ نے تلوار کی ایک ضرب لگائی اور اس کی ٹانگ کاٹ دی اور وہ زمین پر گر پڑا اور ابو سعد برہنہ ہو گیا۔ پھر وہ ملتجا ہوا کہ اے ابن عم، اے میرے چچا کے لڑکے، میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں، میں تجھے خدا کی قسم دے کر کہتا ہوں، مجھ پہ رحم کر، میں تجھ سے رحم کی درخواست کرتا ہوں۔ حضرت علی نے اس کو چھوڑ دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ اکبر کہا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ واپس لوٹے تو ساتھیوں نے پوچھا، بھلا آپ نے اس کو کیوں چھوڑ دیا؟ اس کا کام تمام کر دیتے۔ حضرت علی نے ان کو جواب دیا کہ میرے سامنے اس کا ستر کھل گیا تھا، وہ ننگا ہو گیا تھا، اور اس نے مجھ سے رحم کی اپیل کی تھی، تو میں نے اسے اس پہ رحم کیا اور اسے جانے دیا۔ تو یہ شہ سوار ہیں مسلمانوں کے، جن کا اخلاق اس قدر عظیم اور اعلیٰ ہے۔ اس واقعے کو سیرت ابن حشام میں نقل کیا گیا ہے۔